پیپلز پارٹی نے شریک چیئرمین اور سابق صدر آصف علی زرداری کی گرفتاری کی صورت میں حکمت عملی تیار کر لی۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے تحریک چلانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس احتجاجی تحریک کی قیادت سنم بھٹو کریں گی۔ جعلی اکاؤنٹس کیس میں جی آئی ٹی نے حتمی رپورٹ تیار کر کے سپریم کورٹ میں جمع کروا دی ہے۔ سابق صدر آصف علی زرداری اور ان کی ہمشیرہ فریال تالپور کو امکانی ملزم قرار دیا گیا ہے، جبکہ انور مجید کو مرکزی ملزم قرار دیا گیا ہے۔ اسحاق یونس 25 نیوز، اسلام آباد۔